రాజకీయ రంగంలో మైనారిటీలు ముందుండి నిలబడాలని ఎంపీ అజాదుద్దీన్ ఓవైసీ పిలుపునిచ్చారు శనివారం వికారాబాద్ జిల్లా కొడంగల్ పట్టణ కేంద్రంలో నియోజకవర్గం ఎంఐఎం పార్టీ కార్యకర్తల విస్తృత సమావేశాన్ని నిర్వహించారు ఈ కార్యక్రమానికి ముఖ్య అతిథిగా హైదరాబాద్ ఎంపీ ఆజాదుద్దీన్ ఓవైసీ హాజరయ్యారు ఈ సందర్భంగా ఆయన మాట్లాడుతూ సీఎం రేవంత్ రెడ్డి ఇలాఖాలో ఉర్దూ గర్ భవనం కులై ఉందని అలాగే మైనారిటీ కళాశాల ఈద్గా స్థలం కోసం ప్రభుత్వం దృష్టికి తీసుకువెళ్తామని అన్నారు కాంగ్రెస్ ప్రభుత్వానికి మా మద్దతు ఉంటుందని కూడా తెలియజేశారు అదేవిధంగా దేశంలో ముస్లింలపై బీజేపీ ప్రభుత్వం అణచివితకు గురి చేస్తుందని అన్నారు ఉత్తరప్రదేశ్ లో చాలా జరుగుతుందని అన్నారు మైనారిటీలపై ఆర్ఎస్ఎస్ బీజేపీ పార్టీ నాయకులు సోషల్ మీడియాలో విషపూరిత ప్రచారాలు చేస్తున్నారని దీని ద్వారా మైనారిటీలను అణచివేసేందుకు కుట్ర చేస్తున్నారని ఆరోపించారు మన బలంను చూపించాలని కార్యకర్తలకు పిలుపునిచ్చారు ప్రతి రాష్టంలో ముస్లింలు ఉన్నారని వారందరూ కూడా రాజకీయ పరంగా ఎదగాలని ప్రతి ఒక్కరూ నాయకులుగా మారి హక్కులను సాధించుకోవాలని రాజకీయంలో ముందుండాలని అన్నారు اور جو مز اور ایک ہندوسمانے کے بڑے آفیسر تھے تو گھر پہ آئے گئے آتے کہے کہ بہت اتنا پڑھ سلطان بابا دنشن صاحب کے بارے میں موٹا جناب منگانا چاہے ڈھابے کا مالک ہو یا پھر اس ہوٹل کے ڈھابے میں ہو ڈھابے میں اگر کوئی مسلم ملازم کام کرتے ہیں تو اتر پردیش کی حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ بنڈی والے کو آم بیچنا ہے اپنا نام لکھنا پڑے گا چائے اور سموسا بیچتے ہیں تو اپنا نام لکھنا پڑے گا بتانا پڑے گا ہوٹل کا اگر مالک ہے یا اگر ہوٹل کا نام کچھ اور ہے تو اس کو پینٹ کر کے لکھنا پڑے گا کہ مالک مسلمان ہے یا ہندو ہے اگر ہوٹل کا مالک ہندو ہے تو اس کو بتانا پڑے گا کہ اس کے پاس کتنے مسلم ملازم کام کرتے ہیں نہ صرف یہ بلکہ اتر پردیش میں بی جے پی کی حکومت تھے ہمارے ہندو بھائی جو ہوٹلوں کے مالک تھے ان کو ڈرا کر ان کو دبا کر ان کے ذریعے سے اس ہوٹل میں کام کرنے والے کئی مسلم ملازمین کو نوکری سے نکال دیا اور ان سے یہ کہا کہ آپ پانچ اگست کے بعد آئیے اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہ ہمارے ملک کے آئین کے خلاف ہے ہمارا ملک کا آئین اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ مذہب کے نام پر کسی سے ڈسکریمنیشن کرے نا انصافی کرے ہمارا ملک کا آئین یہ کہتا ہے یہ سب برابر ہے کوئی بڑا کوئی چھوٹا نہیں ہے ہمارے ملک کے آئین کی دفعہ انگیز یہ کہتی ہے کہ ہر ایک کو اپنے روزگار کے مواقع فراہم کرنے یا تلاش کرنے کا ان کو موقع ملے گا تو ایسا قانون وہاں پر بنایا گیا اور جو ایسا قانون وہاں پر اتر پردیش میں بی جے پی حکومت نے بنایا کہ جو ہم کو ہٹلر کے 1930 کی جرمنی کی یاد دلاتی ہے اور ہٹلر نے بھی یہ کہہ دیا تھا کہ اس وقت کے جرمنی میں موجود یہودیوں سے کہ آپ کو اپنے دائے ہاتھ کے اوپر ایک سٹار آف ڈیویڈ یعنی نشان ہوگا اس کو آپ کو ہاتھ پر پٹا باننا پڑے گا پھر اس کے بعد ہٹلر نے کہا کہ یہودیوں سے کوئی سامان نہیں کریں گے گا ان کا بائی بارک ہوگا تو یہ جو فیصلہ اتر پردیش کی یوگی حکومت نے کیا وہ ہٹلر کے اس فیصلے کی یاد کو تازہ کرتا ہے اور ہمارے بھارت کی آئین کی دفعہ سترہ یہ کہتی ہے کہ کوئی بھی کسی بھی قسم سے انٹچبلٹی کو اس کو فروغ نہیں دے گا تو الحمد سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو روک لگائی پھر دوبارہ بھی سپریم کورٹ کے پاس جنے کے دن اب یہ مسئلہ آیا تو سپریم کورٹ نے کہا کہ وہ اسٹے برقرار رہے گا جہاں کہیں بی جے پی ہم دیکھتے ہیں کہ مدھیہ پردیش میں گیارہ سے زیادہ مسلم اقلیت کے گھروں کو بلڈو سے رشتہ کر دیا گیا چار جون کو پارلیمانی الیکشن کا نتیجہ آیا اس کے بعد سے میرے خیال سے اگر میں غلط نہ کہوں تو چودہ سے پندرہ مسلمانوں کی معی کے ذریعے ان کی موت واقع میں ہوئی ہے ہماچل پردیش میں کانگریس کی حکومت ہے تو وہاں پر ایک مسلمان جو کپڑے کا کاروبار کرتا ہے اس نے بقرید میں بھینس کی قربانی دی جو بی جے پی کے یا ان کے چہنے والوں نے سوشل میڈیا پر یہ ڈال دیا اس مسلمان نے گائے کی کو دی تو خجوم اس کی دکان کے سامنے جمع ہوا اور اس کی دکان کو توڑ دیا گیا یا اس کے کپڑوں کی دکان کو لوٹ دیا گیا ایسے روز کئی نہ کئی واقعات آتی ہیں کل میں ایک ویڈیو دیکھا کہ ایک ریلوے کی پولیس نے ایک مسلمان بچے کو اتنا مارا کہ اس کے پیٹ سے اس کی اٹھیاں نکل رہی یہ یہ تمام وافیات ہو گئے ہیں اور یہ نفرت جو مسلمانوں کے خلاف جو پھیلا دی گئی ہے یہ ملک کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے ہر کوئی نفرت کی نگاہوں سے آپ دیکھتے جائیے کہ کوئی ویڈیو ڈالتا ہے کہ مسلمان منڈی پہ کاروبار کرتا تو تو چوک کے کھلاتا ہے کوئی آپ اندازہ لگائیے کہ کوئی اگر کوئی کاروبار کرتا ہے تو وہ بولتا ہے بھائی میرا میرا

మేము అప్డేట్ చేసే ప్రతి వీడియో నోటిఫికేషన్స్ మీకు వచ్చేస్తాయి